کہ حاضر بن کرنا کیا حسین تمہاری سنت کو یہ دیکھا
حسین اپنا قبیل کا قبیل کا وقت ہے آجا حلقے میں وقت ہے لا الہ الا اللہ اس نمبر کی قسم آجا حلقے میں یہ بڑھنے لگے ہیں تو یہ نسل امام راب رہے ہیں شکرگزار ہوں تیرا میرا فراز رزی میرا سارا رضی صاحب جتنے مانگی ہیں صرف ان کو فالو کریں اس سے بناتے ہوئے وقت حلقے کو بناتے ہوئے وقت اور پیار و محبت سے اس مقام کو لے کے چلیں آخری مصرع آخری مصرع جس میں